ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، قصور میں جعلی پولیس مقابلوں کا مقدمہ درج کیا جائے۔ قصور سابقہ ڈی پی او علی ناصر رضوی کی تعیناتی میں 7 معصوم بچیوں کو درندگی کے بعد قتل کیا گیا۔ تمام معصوم بچیوں کو قصور کے علاقے تھانہ صدر سے اغوا کر کے درندگی کا نشانہ بنایا گیا اور قتل بھی اسی تھانہ صدر کے علاقے میں کیا جاتا رہا۔ ڈی پی او قصور علی ناصر رضوی، ایس ایچ او یونس اور سیل انچارج قربان ڈوگر ملزم کو گرفتار کرنے کی بجائے اہل علاقہ کو بے وقوف بناتے رہے۔ ایس ایچ او یونس اور سیل کے انچارج قربان ڈوگر نے مل کر جعلی پولیس مقابلہ کر کے معصوم بچی کو قتل کرنے کے الزام میں ناجائز طور پر مدثر کو گھر سے گرفتار کر کے جعلی پولیس مقابلہ کر کے موت کی نیند سلا دیا۔ ٹھیک 2 ماہ بعد ایک اور معصوم بچی اغوا کے بعد قتل کی گئی، تو ایس ایچ او یونس نے ملزم کی گرفتاری کی بجائے عوام کو ایک بار پھر بے وقوف بناتے ہوئے ایک اور جعلی پولیس مقابلہ کیا۔ اس معصوم بچی کے الزام میں حافظ ندیم کو گھر سے گرفتار کیا گیا اور چند گھنٹوں بعد جعلی پولیس مقابلہ کر دیا گیا، جبکہ اصل قاتل کو گرفتار کرنے کی بجائے ملزم کی پشت پناہی کرتے رہے۔ معصوم زینب کے قتل کے بعد سابقہ ڈی پی او قصور علی ناصر رضوی کی کارکردگی اور ایس ایچ او یونس اور قربان ڈوگر کی طرف سے جعلی پولیس مقابلے کے پول کھل گئے۔